السلام علیکم. آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ہم لیپ ٹاپ پر لائیو میچ کیسے دیکھ سکتے ہیں. لائیو میچ ہم موبائل پہ ہی چلائیں گے اور اسکرین پروجیکٹ کریں گے لیپ ٹاپ پہ. پروجیکٹ کرنے کے لیے ہمیں کوئی وائی فائی کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی, ہم نے جسٹ اپنے ڈیٹا کیبل کے ساتھ سارا کام کریں گے بغیر کسی وائی فائی کے. تو اسکرین میرر کرنے کے لیے اپلیکیشن ہے میرر کے نام سے, وہ کیسے ڈاؤن لوڈ اور انسٹال کرتے ہیں اس ویڈیو کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا, ویڈیو آلریڈی بنائی ہوئی ہے. تو ہم میرر پہ کلک کریں گے, موبائل کی اسکرین یہ ہمارے پاس شو ہو گئی ہے. تو ہم کوئی بھی یہاں سے میچ چلا لیتے ہیں, جیسے یہ میچ ہو گیا, ہائی لائٹ سے میچ چل گیا. ہم اسے سائز اس کا بڑھا لیتے ہیں تو یہ ہماری اسکرین پروجیکٹ ہو چکی ہے. دراز ہمیں آپشن دے رہا ہے فری میچ دکھانے کا, تو ہم دراز سے بھی میچ موبائل پہ چلا کے ایزیلی ورلڈ کپ کے میچ اپنے لیپ ٹاپ پہ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.